हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ, और आज की रीडिंग में हम चेक करेंगे एक न्यू टॉपिक पे। मैं रीडिंग कर रही हूँ। एक तो रोज़ मेरे दिमाग में न्यू न्यू टॉपिक्स आते रहते हैं। बेसिकली तो ये वैसे आपकी करंट एनर्जी होगी, लेकिन मैं करंट एनर्जी से ज़्यादा ये देखूँगी कि आजकल लोग आप में क्या नोटिस कर रहे हैं। तो जो लोग आपके अंदर नोटिस कर रहे होंगे, डेफिनेटली वो आपकी प्रैक्टिसेस से और आपकी करंट एनर्जी को रिफ्लेक्ट करेगा, क्योंकि जो आप सोच रहे हैं, जो आप महसूस कर रहे हैं, जो आप करना चाहते हैं, वो आपकी प्रैक्टिसेस में झलक रहा होगा। तो ये देखेंगे कि आजकल लोग आप में क्या नोटिस कर रहे हैं। ये टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग होगी। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो ओके, डेक को कट किया है और कहे बगैर मैं नहीं रहूँगी। लोग आपकी पावर से इन्फ्लुएंस हैं। लोग आपकी पावर को नोटिस कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं कि आजकल आप जो भी डिसीजंस ले रहे हैं वो बहुत अच्छे हैं। आप फुल फॉर्म में आए हुए हैं और आप अपनी इंट्यूशंस पर, अपने डिसीजंस पर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं। अपनी हायर सेल से आपने अपने आप को कनेक्ट किया हुआ है। सबसे पहला मैसेज। चलिए जी, बैक टू दी इंट्रो। ये टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग होगी। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा, फिटन मत कीजिएगा। और कोई डिसीजन लेना हो तो हमेशा अपनी प्राइवेट रीडिंग लें, मुझसे लें या किसी और से लें। और जब आपको तसल्ली हो जाए कि आपने तमाम इन्फॉर्मेशन गैदर कर ली, तभी आप किसी कंक्लूजन पर पहुंचिएगा। मैं डेक को खुद ब खुद हर तरीके से, हर तरह से, ऊपर नीचे, अप्स एंड डाउन, हर तरीके से शफल कर रही हूँ। तो दैट मीन्स कि इस वक्त आजकल लोग आपको हर जाविये से भी नोटिस कर रहे हैं। आपको हर एंगल, हर टेम्परामेंट, हर मिजाज में लोग आपको देख रहे हैं कि आप किस तरीके से बिहेव करते हैं। बहुत सारे लोग, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि बहुत सारे लोग आपको बहुत सारी ऐसी न्यूज़ अपने अपने तौर की बताते हैं, और फिर बस नोटिस करते हैं कि इनको शॉकिंग न्यूज़ मिले तो इनका रिएक्शन क्या है, इनको गुस्से वाली ख़बर दो तो इनका रिएक्शन क्या है। और हर बंदे को आप बहुत कंपोज्ड वे में सरप्राइज़ कर रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ लोग आप में अंदर बहुत ज़्यादा नोटिस कर रहे हैं। लेट्स सी, डिसेप्शन एंड कॉन्फ्लिक्ट। देखिए, जो बातें बोल रही हूँ वही चीज़ें सामने आ रही हैं। चलिए देखते हैं कि आजकल लोग आप में क्या नोटिस कर रहे हैं। लोग आजकल आपके मिजाज में, आपके बिहेवियर में, आपकी एनर्जीज़ में क्या नोटिस कर रहे हैं। लोग आप में क्या नोटिस कर रहे हैं। हिचकी आ गई। एंजल्स ऑफ फोर डायरेक्शन, वेरी नाइस, वाओ। लॉस। बहुत सारे लोग आपकी सराउंडिंग में ऐसे हैं, बॉटम ऑफ द डेक। यस, कुछ लोग आपकी सराउंडिंग में ऐसे हैं जो आपकी ज़िंदगी की कड़ी हकीकत से बहुत ज़्यादा वाकिफ़ हैं। वो जानते हैं कि आपने ज़िंदगी में कितना कुछ हासिल किया है, लेकिन आपने एक्चुअली अपनी ज़िंदगी में कितना कुछ वो खोया है जो कोई भी इंसान खोना नहीं चाहता। और आपने अपनी आँखों से, अपनी आँखों के सामने बहुत सारी चीज़ों को ज़िंदगी से जाते हुए देखा, और अपनी बेबसी भी देखी। तमाम चीज़ें, जो लोग आपके बारे में, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कोई आजकल कोई एक इंसान आपको रीड कर रहा है। रीड करने से मुराद ये कि या तो उसको कोई नरेट कर रहा है आपकी लाइफ स्टोरी, आपके बहुत सारे ऐसे अटेम्प्ट्स जो आपने अपनी ज़िंदगी में लूज़ किए, और रिश्ते हों, साथी हों, और मोहब्बतें हों, तजुर्बे हों, बहुत इम्पॉर्टेंट बातें जो कि किसी भी इंसान की ज़िंदगी में अगर होते तो वो, और ख़ास तौर पे अगर आपकी ज़िंदगी में होते, तो आज आप वो इंसान ना होते जो आज आप हैं। आप कभी कभी अपनी लाइफ के ऐसे मैटर्स पर भी नज़र डालते हैं कि अगर मेरी सिचुएशन इस तरह की होती तो शायद मैं एक डिफरेंट पर्सन होता। बेसिकली मैं आपको बताऊं, ये जो डेक है,
اس ڈیک کے اندر، اس پورے ڈیک کے اندر ایک کارڈ ہے جس کے اوپر یہ امیج ہے کوانٹم اوریکل کے جو فرسٹ پکچر ہے. اینڈ دس کارڈ سیز اباؤٹ ٹرانسفارمیشن، یعنی انسان کا ماڈیفائی ہونا، بہترین فارم میں آنا، ایک اچھی شکل، ایک اچھی ساخت میں بدل جانا. تو آپ کی شخصیت جس طریقے سے ٹرانسفارم ہوئی ہے، لوگ آپ کے اندر ایک، فار ایگزامپل کوئی انسان آپ کو 20 سال پہلے جانتا تھا، وہ آج جب آپ کو دیکھتا ہے اور پھر وہ آپ کے بارے میں کہیں نیریٹ کرتا ہے تو وہ نوٹس کرتا ہے کہ آپ کتنے پاورفل ہو چکے ہیں، آپ کتنے رائٹ ڈیسیجنز لیتے ہیں، آپ کیسی ایڈوائس دیتے ہیں جس کے اندر کوئی سیاست نہیں ہوتی، بالکل ٹرانسپیرنسی ہوتی ہے. آپ 2 منٹ میں کھٹ میں بات کا دودھ کا دودھ اور سیاہ کا سیاہ کر دیتے ہیں، سیاہ سفید کر دیتے ہیں. اور سب سے امپورٹنٹ بات نمبر 4 اور نمبر 4، سب سے امپورٹنٹ بات آپ کو سیلف رسپیکٹ. آپ کی ایک تو سیلف لو ہوتا ہے نا، یو نو دیٹ یو آر دا اونلی پرسن ہو کین لو. آپ کو آپ ہی ہیں جو سمجھ سکتے ہیں اور کوئی نہیں. آپ کو لوگ نہیں سمجھ پاتے، اسی لیے وہ آپ کو نوٹس زیادہ کرتے ہیں. یو آر ویری مچ بلیسڈ. کبھی کبھی انسان جو آپ کی سراؤنڈنگ میں ہے وہ اپنی سچویشن میں آپ کو رکھ کے دیکھتے ہوں گے کہ یار ہمارے ساتھ بھی وہی مسائل ہوئے ہیں جو اس کے ساتھ ہوئے ہیں، لیکن اس کے اوپر کیا ایسا خاص کرم ہے. تو دا خاص کرم از ایکچولی اینجلز آف دا 4 ڈائریکشن. ایک تو یہ کہ آپ اسپریچول بہت ہیں اور آپ کو چیزیں انٹیوٹ ہوتی ہیں، آپ بلیف رکھتے ہیں اس بات پر، اور رکھنا بھی چاہیے. میں کہتی ہوں کہ اگر آپ نے کسی کا برا نہیں کیا تو آپ کے ساتھ برا کبھی بھی نہیں ہوگا، کبھی بھی نہیں برا ہوگا. اور آپ اچھے کرم کرتے ہوئے کبھی بھی نہیں چوکتے. آپ اپنے لیے یہ ٹریڈنگ کرتے ہیں. آپ سمجھ لیجئے کہ یہ آپ کے لیے ٹریڈنگ کا کام ہے کہ آپ کرتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو مصروف رکھتے ہیں. مولا علی کا وقت کے اوپر آج میں نے پڑھا تھا. میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ میں روزانہ نہج البلاغہ کا ایک پیج ضرور پڑھوں، بیکاز روزانہ اس میں ایک لیسن ضرور ہوتا ہے. تو آج وقت کے ضائع کرنے میں، یعنی بہت سارے زندگی کے کاموں میں سے اپنی فضولیات میں سے ایک کام ہے کہ انسان وقت کو ضائع کرے. اور مولا علی کا قول ہے کہ کس کس طریقے سے انسان وقت کو ضائع کرتا ہے، کہ وہ کام جس میں اس کو کوئی فائدہ نہ ہو وہ وقت کا ضیاع ہے، وہ عمل جس سے کسی کو فائدہ نہ ہو وہ وقت کا ضیاع ہے. تو یعنی کہ ان تمام چیزوں میں آپ بہت زیادہ، ایسا لگ رہا ہے کہ اینجلز آف دا 4 ڈائریکشن آپ کو اپنی انٹیوشنس پہ بہت کنٹرول ہے. آپ اپنی گٹ فیلنگ پہ بہت زیادہ بلیف رکھتے ہیں اور انہی کی بیسس پر آپ اپنی لائف میں ڈیسیجنز لیتے ہیں. آپ نے بہت سارے لوگوں کو، کچھ لوگ ہوتے ہیں نا، وہ آپ کے سراؤنڈنگ میں ایسے ہیں جن کو ابھی بھی گمان ہے کہ وہ اگر آپ کی زندگی میں نہ ہو تو آپ کی زندگی رک جائے گی، اللہ نہ کرے. لیکن آپ نے بہت سارے لوگوں کو یہ گمان آپ نے نکال دیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کوئی کسی کے بغیر نہیں مرتا، سب زندہ رہتے ہیں. میں ہمیشہ اپنی ریڈنگز میں ایک بات کہتی ہوں کہ اگر کوئی کسی کے بغیر مرتا تو شاید جو مائیں اپنے بچوں کو، اپنے بیٹوں کو خاص طور پہ کھو دیتی ہیں، ان کی سانسیں خدا تعالیٰ اسی وقت روک دیتا ہے، کیونکہ اس سے زیادہ محبت کوئی نہیں کرتا. آپ نے ود دس ٹرو لو، ایک تو آپ نے کسی ایک انسان سے آپ نے اتنی شدت کی محبت کی ہے، اتنی شدت کی محبت کی، اور وہی انسان آپ کی ٹرانسفارمیشن کا ذریعہ بنا ہے. اور آج وہی انسان آپ کو کہیں نہ کہیں سے نوٹس کرتا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ اس کی سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ اس نے آپ کو نہیں اپنایا. آپ نے بہت سارے لوگوں کو یہ گمان سے دور کر دیا ہے کہ اگر وہ آپ کی زندگی میں نہ ہو تو آپ ان کے بغیر نہیں رہ سکیں گے. یہ چیز، یہ ٹرانسفارمیشن، یہ بیہیویئر اس اوریکل ڈیک تک کی حد تک لوگ آپ کے اندر نوٹس کر رہے ہیں، وچ از اے ویری گڈ تھنگ. یہیں پر میں اس ڈیک سے جتنی چیزیں نکالوں گی اس کو میں یہیں پہ روکتی ہوں، کیونکہ یہی اٹ سیلف ایک گائیڈنس ہے. پھر میں دوسرے ڈیک سے کھولتی ہوں باتیں کہ جو کون سے لوگ آپ کے اندر کیا آج کل نوٹس کر رہے ہیں. جو معاملات آپ اپنی اسپریچولیٹی کی بیسس پر کر رہے ہیں ان کو روکیے گا مت، کیونکہ یہی وہ الہام اور روحانیت کی سٹیج ہوتی ہے جب عبد اور معبود کا معاملے میں بیچ کا بندہ کوئی نہیں پڑتا اور آپ کے اوپر ڈاؤن لوڈنگ ہونے لگتی ہے انٹیوشنز کی. پھر آپ اپنے آپ کو ایکسپلور کرتے ہیں کہ بحیثیت انسان میرے اندر کتنی طاقتیں ہیں.
کہ میں خدا تعالیٰ کی ذات سے اپنے آپ کو کنیکٹ کر سکتا ہوں. یہ کیجیے. ماضی میں رہیے مت، پاسٹ میں رہیے مت. ود دا لاس کارڈ ان چیزوں کو اب، پہلے آپ اس طرح دیکھتے تھے کہ میرے ہاتھ سے میری زندگی سے یہ چیزیں چھٹ رہی ہیں، اب آپ اس زندگی کے نظریے کو اس طرح دیکھیے کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو میرے کام کی، میرے مطلب کی نہیں تھیں، اور میں اپنی زندگی میں بہت ویلیویبل ہوں. تو لوگ آپ کے اندر سیلف لو کو نوٹس کر رہے ہیں، لوگ آپ کے اندر اسپرچولیٹی کو نوٹس کر رہے ہیں، لوگ آپ کے اندر آپ کے وہ ایکسپیرینسز جنہوں نے آپ کی ویکنیسز کو اسٹرینتھ میں بدل دیا، یہ نوٹس کر رہے ہیں. اور لوگ نوٹس کر رہے ہیں. اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ لوگ آپ کی چال ڈھال نام بھام سے نہیں آپ کو پہچانتے، تو یہ آپ کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. اسی لیے میں کہہ رہی ہوں وہ معاملات کرنا مت چھوڑیے گا جو آپ کو ریگولر قطار میں سے، ریگولر بھیڑ میں سے الگ نامنیٹ کرتے ہیں، الگ پرومیننٹ کرتے ہیں. یہ کرنا مت چھوڑیے گا. ٹھیک ہے. اب اور دیکھتے ہیں کہ لوگ آج کل آپ کے اندر کیا نوٹس کر رہے ہیں. لوگ آپ کے اندر آج کل کیا نوٹس کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. بیوٹیفل ریڈنگ، بیوٹیفل جرنی، اور ڈیفینیٹلی ایک تجربے کار انسان کی زندگی مشکل ہوتی ہے، مشقت سے بھرپور ہوتی ہے، بہت سے ایسی چیزوں سے ڈٹیچمنٹ اور دکھوں سے بھری ہوتی ہے جو کہ اس کی خواہشات پر مبنی ہوتی ہیں اور وہ اس کو نہیں ملتا، بٹ آپ نے لمحہ بلمحہ ان کو جیا ہے. لوگ آج کل آپ کے اندر کیا نوٹس کر رہے ہیں. اپنے سرکل میں، کام کی جگہ پر، گھر میں، فیملی میں، فرینڈز میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، جہاں بھی آپ ہوتے ہیں، اگر آپ لوگوں میں اٹھتے بیٹھتے ہیں تو لوگ آپ کے اندر آج کل کیا نوٹس کر رہے ہیں. لیٹس سی. ٹرانسفارمیشن تو فار شور نوٹس کر رہے ہیں. کنگ آف سورڈز، ٹیمپرمنٹ، نائٹ آف سورڈز اینڈ کنگ آف سورڈز، پاور کی بات آ گئی. ایس آف پینٹیکلز، ٹورس ورگو کیپریکون، ایمپریس. کوئی آپ کی پرائیویٹ لائف کو ٹٹولنے کی آج کل کوشش کر رہا ہے. کوئی انسان چاہتا ہے کہ اس کو آپ کی پرائیویٹ لائف کا، آپ کی ڈومیسٹک لائف کا کوئی کلو ملے. لوگ آج کل یہ نوٹس کر رہے ہیں. پلس ٹیمپرمنٹ ود دا نائٹ آف سورڈز. کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آپ کی لائکنگ میں ہے، آپ کو پسند کیا کیا ہے، آپ کا انٹرسٹ کن چیزوں میں ہے، آپ کن چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں، آپ کے لائف سٹائل میں وہ کون سی ایسی چیز ہے جس میں آپ کی چاہ ہے. یہ لوگ آج کل لوگ آپ کے اندر یہ چیز نوٹس کر رہے ہیں. کوئی کتاب پڑھ رہے ہیں آپ آج کل، کیونکہ یہاں پر آؤل آیا ہوا ہے، تو کتابیں پڑھا کیجیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ کتابیں اچھی نہیں ہوتی، بہت سمپل لینگویج کی کتابیں لیجیے اور کتابیں پڑھا کیجیے. پرسنالٹی ٹرانسفارمیشن سے ریلیٹڈ کتابیں پڑھا کیجیے. آج کل لوگ آپ کے فیصلوں کی وجہ سے آپ کی نالج اور آپ کی وزڈم کو بہت نوٹس کر رہے ہیں. آپ جو بات کر رہے ہیں دو ٹوک، اور یہاں ایسا بھی لگ رہا ہے کہ کوئی اور دوسری سیکنڈ یا فورتھ پارٹی جو ہے وہ آپ کے ڈیسیجن کو ہلکا ہلکا آپ کو پش کر رہی ہے کہ ٹھیک ہے، اگر یہ فیصلے لے رہے ہیں نا، تو ان کو وہ اب آئے گا اونٹ پہاڑ کے نیچے والا معاملہ بھی کر رہے ہیں. بٹ یو آر ڈیلنگ اٹ ود ان اے ویری سیف وے. لوگ آج کل آپ کے فیصلوں کو نا نوٹس کر رہے ہیں کہ آپ جو سٹیپس لے رہے ہیں، آپ سلولی گریجولی میدان میں کمانڈ لے رہے ہیں. کہیں نہ کہیں کوئی آپ کو اپروچ کرنا چاہ رہا ہے، کوئی آپ کو آفر دینا چاہ رہا ہے، لیکن اس کی ہمت نہیں ہو رہی، بیکاز اس کے پاس کوئی ایز سچ ریشنل نہیں ہے کہ وہ آپ کو کچھ ایسی چیز آفر کرے جس میں آپ کی پرسنل لائکنگ یا دا وے یو آر، آپ اپنی پرسنل لائف میں کیسے ہیں، کتنے نرچرنگ ہیں، کتنے لولیسٹ ہیں، کتنے فلرٹنگ ہیں، کتنے خوبصورت ہیں، یہ آپ کسی کے اوپر آپ ایک ڈسٹنس رکھتے ہیں، خول رکھتے ہیں. ایک ماسک آپ نے رکھا ہوا ہے ایک دنیا کی زندگی کے لیے اور ایک ذاتی زندگی کے لیے. تو یہاں پر آپ کے اندر ہو سکتا ہے کوئی
वैसे कोई चीज़ चल रही हो, कोई हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से। लोग आजकल आपकी बॉडी टाइप को भी बहुत ज़्यादा नोटिस कर रहे हैं, आपके बॉडी में शेप चेंज हो रहा है। फर्टिलिटी अगर है तो चलो वो तो बात ही अलग है, उसमें तो सिनेरियो ही अलग होता है। बट लोग आजकल आपके अंदर ऑफ़र को नोटिस कर रहे हैं, हमारी तरफ कब नज़र करम, हमसे कब पोलाइटली बात करना, किससे बात करना, किससे बात हो रही है, किससे नहीं हो रही, किसके साथ अच्छा चल रहा है। काफ़ी, एक तो आप बहुत खामोश हुए हुए विद द किंग ऑफ सोर्ड्स, लिब्रा, जेमिनी, एक्वेरियस। और ख़ामोश होने के साथ साथ आप जिनसे बात कर रहे हैं, आप बहुत न्यूट्रल वे में बात करते हैं कि किसी के ऊपर कोई गलत इंप्रेशन भी ना जाए। ये भी चीज़ लोग आपके अंदर आजकल नोटिस कर रहे हैं। लेट्स सी मोर। आजकल लोग आप में क्या बात नोटिस कर रहे हैं? आजकल लोग आप में क्या बात नोटिस कर रहे हैं? एस ऑफ पेंटिकल्स, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। 5 ऑफ कप्स, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस। जस्टिस, लिब्रा। डेथ एंड रीबर्थ। बहुत सारे लोगों को आपको देखकर ऐसा लगता है कि आप बहुत तन्हा हैं, बहुत अकेले हैं। आपकी ज़िंदगी के जितने भी लॉसेस हैं उनको आपने एक एक्सपीरियंस के तौर पर तजुर्बे के लिए लिया है। कुछ ही लोग हैं जो आपकी ज़िंदगी को फ्रॉम डे 1 टिल डेट जानते हैं। बहुत सीक्रेटिव आप हो गए हैं, जिसकी वजह से जो लोग आप में नोटिस कर रहे हैं, लोगों को समझ नहीं आता कि अब इससे बात करें तो क्या बात करें। खामोश हो गए हैं, चुप हैं, किसी की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे, दुनिया के मामलात में इतना नहीं इंटरवीन कर रहे। खामोशी से अपने पेंटिकल्स को, अपनी लेगेसी को, अपनी सेविंग्स को, अपनी सोच को, अपने ख़यालात को आपने बहुत महदूद और बहुत महफूज किया हुआ है। हाँ, हर्ट हैं आप बहुत सारी चीज़ों पे, आप दिल दुखा हुआ है, लेकिन आप लाइफ के ऐसे प्रॉब्लम्स को अपने लिए ऐसे लेते हैं कि चलो ठीक है, क्या किया जाए अगर चीज़ें छूट गई तो। मैंने कहा ना कि यहाँ पर पहले आपने तजुर्बात की फॉर्म में देखा है अपनी ज़िंदगी के नुकसानात को। कभी कभी आप नॉस्टैल्जिक होकर पास्ट में चले भी जाते हैं, अगला ये भी सोचने लगता है कि वो बातें क्या हैं, वो चीज़ें क्या हैं जिसकी वजह से इनके ऊपर ये उदासी आई हुई है। लेकिन जिस तरीके से आप अपने आप को कैरी करते हैं बैलेंस में, उसमें बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अगला नोटिस करता है कि गेस नहीं कर पा रहे कि क्या मसला है, खुशी है, गम है, क्या चीज़ है। बहुत सारे लोगों के ऊपर आपका इम्प्रेशन एक सिंगल सेपरेटेड इंडिविजुअल का जा रहा है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि आप एक अकेले इंसान हैं, और दैट इज़ वाई दे वांटेड टू नो अबाउट योर पर्सनल लाइफ। उनको लग रहा है कि जैसे आप सिंगल हो गए हैं, आपकी ज़िंदगी में अब कोई भी नहीं है, और आपने ब्रेकअप कर लिया है, आपका रिलेशनशिप पॉइंट ऑफ व्यू से स्टेटस सिंगल है, आपने अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को ख़त्म कर दिया है। एंड दे आर क्यूरियस, वो नोटिस कर रहे हैं कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं, कौन से ऐसे यार दोस्त हैं, कौन से ऐसे रिश्ते हैं जो इन्होंने अपनी ज़िंदगी में ख़त्म कर दिए हैं, और नई कौन सी चीज़ें हैं जो इन्होंने शुरुआत की है। द वर्ल्ड किससे बातचीत कर रहे हैं आजकल, कहाँ हैं, नंबर 8 8888, काम की जगह पर कोई मसरूफियत है, क्या कर रहे हैं, यानी एवरीबडी इज़ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्यूरियस अबाउट यू। ठीक है, ये वो तमाम चीज़ें हैं जो लोग आप में नोटिस कर रहे हैं। अब मैं देखती हूँ, 3 कार्ड्स निकालूंगी कि लोग क्यों आपके अंदर ये चीज़ें नोटिस कर रहे हैं, लोग क्यों आपके दरमियान या आपके अंदर आप में ये बातें नोटिस कर रहे हैं। आप अपनी लाइफ में कुछ ऐसे फ़ैसले, कुछ ऐसी बातें, कुछ ऐसे मामलात कर रहे हैं जिनको बिल्कुल स्क्रैच से ऐसा लग रहा है कि जैसे आप एक बहुत एडवेंचरस जर्नी पर हैं, और इस वक्त आपकी लाइफ फुल जिसे कहना चाहिए हीट पर है, और आप इस वक्त जो फ़ैसला ले रहे हैं आप एक रिस्क एक्सेप्ट करने के मूड में हैं। तो इसलिए भी आपके डिसीजंस जो हैं वो लोगों की तवज्जो आपकी तरफ मरकूज़ कर रहे हैं। इस वजह से भी लोग आपके अंदर चीज़ों को नोटिस कर रहे हैं। 3 ऑफ कप्स, आपके कुछ दोस्त हैं, कुछ ऐसे दोस्त जिनसे आपने ताल्लुक़ ख़त्म किया हुआ है, उनके साथ आपका बिहेवियर कैसा होगा, वो दोस्त आपके अंदर इस चेंज को नोटिस कर रहे हैं। 3 ऑफ कप्स,
آپ اگر کچھ سیلیبریٹ کرتے ہیں تو کس مومنٹ پر کرتے ہیں، کس وجہ سے کرتے ہیں، کس طرح سے کرتے ہیں، کس کے لیے کرتے ہیں، کیوں کرتے ہیں، یہ بھی وجوہات ہیں۔ ڈیول، آپ کو کوئی ایکسٹریم ایڈکشن ہوئی ہوئی ہے، لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ ایڈکٹ ہیں، اور آپ کسی چیز کے پیچھے آپ کو لت لگ جائے تو لگ جاتی ہے، اور دے لٹرلی دے وانٹ یو، وہ ان کو جتنا ڈیسپریٹلی آپ کی توجہ چاہیے اتنا ہی آپ ٹرو لو پہ، اپنے سیلف لو پہ پریکٹس کر رہے ہیں۔ تو لوگ آپ کے اندر یہ نوٹس کر رہے ہیں کہ اب آپ کو گھنٹہ فرق نہیں پڑتا کہ کسی کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے، بیکاز آپ اس بات پہ ٹوٹلی بلیو کر چکے ہیں کہ بھائی کوئی کسی کی بغیر نہیں مرتا۔ تو یہ جو ڈیول انرجی ہے، یہ جو نیگیٹو انرجی ہے، لوگوں کے اندر جو کریوسٹی جمع ہو گئی ہے، بیٹھ گئی ہے، کہ وہ آپ کی توجہ کے بھوکے ہیں، اور آپ کہہ رہے ہیں